अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम शुरू करेंगे नूरानी कायदा का तीसरा सबक और ये तीसरे सबक की पहली क्लास है। तो जैसे कि हमने नूरानी कायदा के पहले सबक में मुफरिद के बारे में पढ़ा था। मुफरिद सिंगल हरूफ जो होते हैं, एक एक हरफ जो होता है उसको मुफरिद कहा जाता है। और दूसरे सबक में हमने मुरक्कब के बारे में पढ़ा था। मुरक्कब क्या होता है, एक से ज़्यादा हरूफ मिलते हैं तो उसको मुरक्कब कहा जाता है। और सबक नंबर 3 में हम मुक़त्तआत के बारे में पढ़ेंगे। मुक़त्तआत क्या होते हैं? मुक़त्तआत हरूफ जो हैं ये हमारे पास बिल्कुल सेम सबक नंबर 2 की तरह है, सिर्फ़ इनमें 3 अलामात जो हैं वो शामिल की गई हैं, बाकी ये बिल्कुल सेम सबक नंबर 2 की तरह है। तो ये हरूफ जो हैं, मुक़त्तआत हरूफ जो हैं, ये हमारे पास कुरान मजीद की जो सूरतें हैं उनके शुरू पे आते हैं और इनका जो असल मीनिंग है वो अल्लाह ताला के अलावा कोई भी नहीं जानता। हम सिर्फ इतना जानते हैं कि ये लेटर जो हैं ये कुरान मजीद के सूरतों के शुरू पे आते हैं। जैसे अलिफ लाम मीम है तो ये सूरह बकरा की स्टार्ट पे आता है। तो ये मुक़त्तआत हरूफ जो हैं ये कुरान मजीद की सूरतों के शुरू पे आते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। जब भी हम कुरान का सबक स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले हम ताउज़ और तस्मिया पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस क्लास में हम पहली लाइन जो है ये पढ़ेंगे और इस सबक को शुरू करने से पहले, पहले लेटर को शुरू करने से पहले हम पहले अलामात के बारे में सीखेंगे, जो अलामात इस सबक में शामिल की गई हैं। तो इस बॉक्स में जो है वो पहली अलामत जो ऐड की गई है वो ये अलामत है। इसको मद कहा जाता है अरबी में, इसको अरबी में मद कहते हैं और अरबी में इसका मतलब होता है लंबा करना। ठीक है, जब भी मद की अलामत किसी हरफ के ऊपर आती है तो उस हरफ की जो आवाज़ होती है उसको हम लंबा करते हैं। तो उसको हम कितना लंबा करेंगे? 3 से 4 सेकंड्स के लिए उस हरफ की आवाज़ जो है उसको हम लंबा करेंगे। दूसरी अलामत जो है वो ये वाली अलामत है जिसको इंग्लिश में स्मॉल W कहा जाता है और अरबी में इसको कहते हैं तशदीद या फिर शद्दा की अलामत। इंग्लिश में इसको स्मॉल W कहते हैं और अरबी में इसको तशदीद या फिर शद्दा की अलामत कहा जाता है। तो शद्दा की अलामत जो है, जब भी किसी हरफ के ऊपर ये वाली अलामत आती है शद्दा की या तशदीद की, तो उस हरफ को हम 2 दफ़ा पढ़ते हैं। एक दफ़ा हम उसको पिछले हरफ के साथ जोड़ के पढ़ते हैं और दूसरी दफ़ा उसके ऊपर उसकी जो अलामत होती है उसके साथ हम उसको पढ़ते हैं। जो तीसरी अलामत है वो हम बाद में पढ़ेंगे। तो चलें अभी हम इस बॉक्स को पढ़ते हैं। तो इस बॉक्स के अंदर हमारे पास 3 हरूफ हैं। जो पहला हरफ है वो है अलिफ। ठीक है, ये एक सीधी सी लाइन है तो इसके पास कोई भी साइन नहीं है तो हम इसको लंबा नहीं करेंगे, इसको हम सादा सा पढ़ेंगे बग़ैर लंबा किए, अलिफ। अब नेक्स्ट हरफ जो है इसमें वो है लाम। तो ये जो नीचे है ये लाम की पूरी शक्ल है और यहाँ पे ऊपर जो है ये लाम की आधी शक्ल दिखाई दे रही है। लाम जो है इसके ऊपर मद की अलामत है तो हम लाम को 3 से 4 सेकंड्स के लिए लंबा करेंगे, जैसे कि लाम। ठीक है, लाम के ऊपर मद की अलामत आ रही है तो हम लाम की आवाज़ को 3 से 4 सेकंड्स के लिए लंबा करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हरफ जो है वो हमारे पास मीम है। ये जो नीचे है ये मीम की पूरी शक्ल है और ये जो ऊपर है ये मीम की एक मुख्तलिफ शक्ल है। तो मीम जो है इसके पास 2 अलामतें हैं। पहली जो अलामत है वो है तशदीद की अलामत। तो मीम को हम 2 दफ़ा पढ़ेंगे, पहले हम इसको तशदीद के साथ पढ़ेंगे और दूसरा मीम के पास मद की अलामत भी है ब्लैक कलर में, तो फिर हम मीम को जो है वो मद के साथ भी पढ़ेंगे। तो जब भी ये तशदीद की अलामत आती है मीम के ऊपर तो हम मीम के ऊपर गुन्ना की आवाज़ करते हैं। गुन्ना की आवाज़ ये होती है कि हम नाक में आवाज़ को ले जाते हैं और उस हरफ के ऊपर हम थोड़ा सा सख्ती देते हैं जब तशदीद की अलामत आती है। तो जब हम इसको तशदीद के साथ पढ़ेंगे मीम को तो उसको हम कैसे पढ़ेंगे देखते हैं। जब हम इसको तशदीद के साथ पढ़ेंगे तो हम इसको पिछले लेटर के साथ जोड़ेंगे। ठीक है, जैसे कि अभी हम मीम को लाम के साथ जोड़ के पढ़ेंगे। तो चलें पढ़ते हैं
لام. تو یہ جو ہے یہ غنہ کی آواز ہے، یعنی ہم نے میم کو لام کے ساتھ اس طرح پڑھنا ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ اب ہم میم کو دوسری دفعہ پڑھیں گے تو میم کے اوپر مد کی علامت ہے، تو ہم میم کو 3 سے 4 سیکنڈز کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ میم. اب ہم پورے لیٹر کو پڑھتے ہیں. الف لام میم. ایک بار پھر پڑھتے ہیں. الف لام میم. نیکسٹ اس باکس میں ہمارے پاس 4 لیٹر ہیں، ٹھیک ہے. تو جو پہلا حرف ہے وہ ہے الف، جیسے کہ ابھی ہم نے یہاں پہ پچھلے باکس میں دیکھا. الف تو بالکل سمپل ہے، اس کے پاس کوئی بھی علامت نہیں ہے، تو الف کو ہم بالکل لمبا نہیں کریں گے، اس کو ہم لمبا کیے بغیر پڑھیں گے الف کو. تو الف. نیکسٹ جو حرف ہے اس میں وہ ہے لام، اور لام کے اوپر مد کی علامت ہے، تو لام کو ہم 3 سے 4 سیکنڈز کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ لام. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے یہ ہمارے پاس میم کی شیپ ہے، یہ میم لیٹر ہے. نیکسٹ جو ہے یہ نیچے میم کی پوری شکل ہے، اور یہاں پہ میم کی مختلف شکل ہے. تو یہاں پہ میم جو ہے اس کے پاس 2 علامتیں ہیں. پہلی جو ہے وہ تشدید کی علامت ہے، اور دوسری جو ہے بلیک کلر میں وہ مد کی علامت ہے. تو میم کو ہم 2 دفعہ پڑھیں گے، ایک بار ہم اس کو لام کے ساتھ جوڑ کے پڑھیں گے، اور دوسری بار ہم اس کو مد کے ساتھ پڑھیں گے. تو جب ہم میم کو لام کے ساتھ جوڑیں گے تب ہم میم پہ غنہ بھی کریں گے، جیسے کہ لام. تو یہ جو ہے یہ میم کی آواز ہوگی جب ہم اس کو تشدید کے ساتھ پڑھیں گے. اب ہم اس کو مد کے ساتھ پڑھیں گے تو پھر ہم اس کو 3 سے 4 سیکنڈز کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ میم. نیکسٹ ہمارے پاس جو حرف ہے وہ ہے صاد. گرین کلر میں یہ صاد کی پوری شکل ہے، اور صاد جو ہے اس کے اوپر گرین ہی کلر میں مد کی علامت ہے. تو اس صاد کو ہم 3 سے 4 سیکنڈز کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ صاد. تو چلیں ابھی ہم پورے لیٹر کو پڑھتے ہیں. الف لام میم صاد. ایک بار پھر پڑھتے ہیں. الف لام میم صاد. جب ہم نے مقطعات کو پڑھنا ہے، مقطعات حروف کو ہم نے پڑھنا ہے، تو ہم نے ایک لیٹر کو پڑھ کے اس کے بعد سانس نہیں لینا، ٹھیک ہے. ہم نے ایک ہی سانس کے اندر پورے حروف کو، پورا حروف جو ہے اس کو ہم نے پڑھنا ہے. ایک ہی سانس کے اندر پورے حرف کو ہم نے پڑھنا ہے، ہم نے اس میں جو ہے وہ سانس نہیں لینا. نیکسٹ اس باکس میں ہمارے پاس 3 حروف ہیں. تو پہلا جو ہے وہ بالکل سیم بلیک کلر میں الف ہے، سیدھی سی لائن ہے، اس کے پاس کوئی بھی علامت نہیں ہے، تو ہم اس کو بغیر لمبا کیے پڑھیں گے، جیسے کہ الف. نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے یلو کلر میں یہ لام کی آدھی شکل ہے. تو لام کے اوپر مد کی علامت ہے، تو لام کو ہم 3 سے 4 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ لام. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے یہ ہمارے پاس را ہے، را کی پوری شکل ہے. اور جو تیسری علامت اس سبق میں شامل کی گئی ہے وہ یہ علامت ہے، اور اس کو ہم کھڑی زبر کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کو ہم کھڑی زبر کہتے ہیں، اور اس کو کھڑی زبر بھی کہا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو اسٹینڈنگ فتحہ بھی کہا جاتا ہے. تو جب بھی کسی حرف کے اوپر کھڑی زبر کی علامت آتی ہے تو اس کو ہم 2 سیکنڈز کے لیے لمبا کرتے ہیں، اس حرف کی آواز کو 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کرتے ہیں. جیسے کہ ابھی را کے اوپر کھڑی زبر ہے تو ہم را کو 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ را.
تو ابھی ہم پورے لیٹر کو پڑھتے ہیں. الف لام را. ایک بار پھر پڑھتے ہیں. الف لام را. نیکسٹ، اس باکس میں ہمارے پاس 4 حروف ہیں. تو پہلا حرف جو ہے وہ بالکل سیم سیدھی سی لائن ہے، الف ہے. اس کو ہم لمبا کیے بغیر پڑھیں گے کیونکہ اس کے پاس کوئی بھی علامت نہیں ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ لیٹر جو ہے یہ لام کی آدھی شکل ہے اور لام کے پاس مد کی علامت ہے، تو ہم لام کو 3 سے 4 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، جیسا کہ لام. اس کے بعد میم جو ہے، میم کے پاس 2 سائن ہیں، دوبارہ 2 علامتیں ہیں. تو میم کے اوپر پہلی جو علامت ہے وہ تشدید کی علامت ہے. تو میم کو ہم 2 دفعہ پڑھیں گے، ایک بار ہم اس کو لام کے ساتھ پڑھیں گے اور ایک بار ہم اس کو مد کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو جب ہم میم کو لام کے ساتھ پڑھیں گے تب ہم میم پہ غنہ کریں گے. ٹھیک ہے، جیسے کہ لام. تو یہ ہم نے تشدید کے ساتھ پڑھا ہے میم کو. جب ہم اس کو مد کے ساتھ پڑھیں گے تو ہم میم کو 3 سے 4 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ میم. اور اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ حرف ہے وہ ہے را. اور را جو ہے اس کے اوپر کھڑی زبر آ رہی ہے، تو را کو ہم 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کریں گے، جیسے کہ را. تو چلیں ابھی ہم پورے حرف کو پڑھتے ہیں. الف لام میم را. دوبارہ الف لام میم را. تو آج کی کلاس میں ہم نے پہلی لائن جو ہے اس کو پڑھا ہے. تو نیکسٹ انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. آپ کا بہت شکریہ آج کی کلاس جوائن کرنے کے لیے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں. اللہ حافظ.